बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, बुशरा बीबी रिहा होकर पेशावर पहुंच गई हैं और इमरान खान की भी मुमकिन तौर पर किसी रेस्ट हाउस या बनी गाला मुंतकली के दावे किए जा रहे हैं। हुकूमत और इदारों के करीबी साहबी 26वीं तरमीम के बाद इसे डील करार दे रहे हैं। शहर इक़्तिदार में बाखबर लोगों के पास इस हवाले से क्या खबरें हैं? खबरें तो हैं और बड़ी दिलचस्प हैं और थियरीज भी हैं। एट द आउटसेट, यानी कि बगैर किसी इंतज़ार के आगाज़ में ही मैं आपको ये बता दूं कि बहुत सारे लोगों के साथ, मल्टीपल लोगों के साथ मुलाकातों और इन डेवलपमेंट्स पर गुफ्तगू के बाद, फ्रॉम द गवर्नमेंट साइड और फ्रॉम पीटीआई सर्कल्स और फिर जो लीगल फ्रेटर्निटी है, मैं आपको ये बता सकता हूं कि ये खबरें झूठी हैं, सही, ये दावे गलत हैं। और हुकूमत ने ये किस एंटिसिपेशन में किया है? देखिए, बुशरा बीबी की सिर्फ रिहाई की बात नहीं है। अभी तो दावा ये हो रहा है कि 3 मजीद लोग रिहा होने वाले हैं और इमरान खान की मुंतकली जो है अभी वो हतमी नहीं है। स्टेप बाय स्टेप कुछ चीज़ें होंगी और उनकी बुनियाद के ऊपर आगे का मामला डिटरमिन होगा। देखिए, सिंपल सी बात है, अगर कोई डील हो रही होती जी, और हुकूमत जो है वो, जाहिर है कि हुकूमत के सोर्सेज सिर्फ ये तो नहीं है ना कि वो बिल्कुल ही बेखबर हो। अब बाद में हमने देखा कि 2022 के बाद इमरान खान ने मुख्तलिफ तकारीर में बताया कि हमें उस वक्त ये अंदाज़ा हो गया था, उस वक्त ये हो गया था, उस वक्त हमें फ़लाँ गल्फ़ कंट्री के फ़लाँ किसी लीडर ने जो है वो बताया था कि आपके हवाले से कोई प्लान बी जो है उसके ऊपर गौर हो रहा है। ये सारी चीज़ें पीटीआई तक पहुँचती रही। जी, हुकूमत के अपने भी सोर्सेज होते हैं जिससे उनको पता चल रहा होता है। अगर कोई डील हो रही होती या अगर कोई डील होती तो फिर आपको हुकूमती सहाफ़ी ये दावे करते हुए नज़र ना आते। फिर आपको उजलत में जावेद लतीफ़ की बुलाई गई हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनना पड़ती। सही, फिर आपको जो है वो राना सनाउल्लाह, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल और जो द नोन कल्प्रिट्स, लाइक नॉट इन अ नेगेटिव सेंस, लाइक जो नोन है इस मामले पे कि जब जब इमरान खान और यानी कि पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान तलखियां कम होके या मामला कुछ उस तरफ गया कि जहां पर हुकूमत ने कोई डबल गेम सेंस की, तो इन लोगों को लॉन्च किया गया और इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करना शुरू कर दी कि जनाब सहूलतकारी हो रही है, इमरान खान के सर पर अभी भी हाथ है, फलां हो रहा है, फलां हो रहा है। आपको ऐसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा। सही, ये जो हुकूमती सहाफ़ी फैला रहे हैं उसकी बड़ी जबरदस्त वजह है। और ये पूरा एक, अब लगता यह है कि एक नया गेम प्लान शुरू हो गया। देखें, आप ये पेंसिल है, इसका कितना वजन होगा? 10 ग्राम, 20 ग्राम, 25 ग्राम। मैं आपको कहूँ कि इस पेंसिल को उठाए और उठा के खड़े हो जाए, आप कहेंगे मसला ही कोई नहीं है। आप उठा के खड़े हो जाएंगे, 10 मिनट गुजरेंगे, आपका हाथ शल होना शुरू हो जाएगा। 20 मिनट गुजरेंगे, 25 मिनट, आपके पट्टे जवाब दे देंगे। ज्यादा से ज्यादा आपकी कितनी कैपेसिटी होगी इसको उठाने की? ये मैं पेंसिल की बात कर रहा हूँ, इधर इमरान खान उठाया हुआ है। वो वक्त गुजरने के साथ वजन बढ़ रहा है और उस वजन को हल्का करने के लिए हुकूमत जो है, देखिए, इस वक्त एक लोकल सियासी मंजरनामा है, एक इंटरनेशनल सियासी मंजरनामा है और कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हो रही हैं जिसके बाद हुकूमत और रियासत को मुख्तलिफ प्लान्स जो हैं वो कॉइन करने पड़ रहे हैं। तमाम चीजें करके देख ली ना जी, तो उसके बाद अब किस एंटिसिपेशन में बुशरा बीबी की रिहाई का जो अमल है ना जी, वो कानूनी एतबार से हुआ है, लेकिन उनकी गिरफ्तारी दोबारा ना होना ये एक अचंभे की बात है। अब कितने लोग हैं जो रिहा हुए जिनके हवाले से अदालतों से हुक्मनामा आया, जमानत दे दी और कोई मुकदमा तो नहीं है, आईजी को तलब कर लिया, पूरे पंजाब में ढूंढे कोई मुकदमा है, एफआईए को बुला लिया, फलां इदारे को बुला लिया, हाँ जी कोई और मुकदमा है, नहीं है। क्या हुआ? बाहर निकले, गिरफ्तार हो गए। बाहर निकलने के अटेम्प्ट में ही गिरफ्तार हो गए, एक शहर से दूसरे शहर जाते हुए गिरफ्तार हो गए। बुशरा बीबी की रिहाई के बाद उनका जेल से बाहर आ जाना, बाहर आने के बाद उनका पेशावर बाहिफाजत पहुंच जाना, इसमें हुकूमत का या इदारों का एक टैसिट अप्रूवल नजर आता है। अच्छा, और उसके बाद साइमल्टेनियसली जो डील की खबरें हैं कि डील हो गई है, ये मुमकिन तौर पर क्यों किया जा रहा है? हुकूमत की एंटिसिपेशन क्या है और इंटरनेशनल मंजरनामा क्या है? सबसे पहले तो देखें, आपके ऐवान अदल में एक बहुत बड़ी तब्दीली हो रही है।
आउट गोइंग चीफ जस्टिस काजी फायजी साहब, वो इतने मुतनाज़ा हो चुके थे कि उनके बारे में या उनको फर्क नहीं पड़ता था, ही हैड हिज ओन पर्सनल स्कोर्स टू सेटल, और उनका एक माजी है। और अब तो लाइक जाहिर है कि सारे लोग, आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग जो काजी फायजी साहब के दौर में उनकी तारीफें करते नहीं थकते थे, कुछ वक्त गुजरने के बाद वो खामियां निकालेंगे, कीड़े निकालेंगे, क्योंकि इक़्तिदार में बैठे हुए या ऑल पावरफुल लोगों के ऊपर तो बात नहीं की जाती ना लोगों से जी। अब वो जब चले जाएंगे तो फिर कहेंगे कि नहीं वो फलां जैसा था, फलां से भी बुरा था। अब जो नई तब्दीली के बाद नया चेहरा आ रहा है, उसके ऊपर भी एक बर्डन जो है, आप सोचें कि इस मंजरनामे में जहां है जैसे है कि बुनियाद के ऊपर चीजें चलाना, क्या एंडलेसली कोई भी रियासत, कोई भी मुल्क इसका मुतहम्मिल हो सकता है? नहीं हो सकता। अब उन्होंने किया क्या है कि देखिए, ये बात नजर आती है कि ये खूनी है इमरान खान का बाहर आना जी, उसको वो टाल नहीं सकते, लेकिन वो क्या कर सकते हैं? वो जो मेरी जिन लोगों से बातें गुफ्तगू हुई है इस तमाम वक्त के दौरान, उन्होंने इस तमाम मामले में पार्ट ऑफ इट इज इंफॉर्मेशन और कुछ उनका एनालिसिस है। और मैं ये समझता हूँ कि जिसके पास इंफॉर्मेशन हो ना, और वो उसकी बेस के ऊपर, एक तो होता है ना ख्वाहिश की बेस पर, एक होता है कि इंफॉर्मेशन की बेस पर एनालिसिस बिल्ड करना, वो इसको जिस तरीके से जोड़ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ये मामला ऐसे है। देखिए, मैं आपके सामने एक तो वो जो कांग्रेसमैन 60 से ज्यादा हैं, उनके खत के मतन कुछ रखूंगा, कुछ कांग्रेसमैन हैं उनकी ट्वीट्स रखूंगा, और फिर अमेरिकी सदारती इलेक्शन को आपने जहन से नहीं जाने देना। सही। आई थिंक आई वाज द फर्स्ट वन, वी वर द फर्स्ट वन, जब हमने ये बात की कि जब अमेरिका का सदारती इलेक्शन होगा, नवंबर के चढ़ने से पहले पहले बहुत ज्यादा हंगामा खेजी होगी, और अक्टूबर के आखिर तक चीजों को बड़ी हद तक सॉर्ट आउट करके एक काम क्रिएट कर दिया जाएगा। सही, ताकि बाहर मैसेज अच्छा जाए, नहीं बाहर से प्रेशर ना आए। अब वो वक्त आ गया है कि जब आपने इन चीजों को टोन डाउन करना है, जो पिच है उसको नीचे लेकर आना है। बुशरा बीबी की रिहाई के लिए जो बेसिकली एंटिसिपेशन है, देखें, बुशरा बीबी की रिहाई के पीछे हुकूमत की तवक्को क्या है? वो तो परेशानी हुकूमत का कोई वजीर तो नहीं दिखा रहा ना, ये तो सहाफी कह रहे हैं कि जनाब वो हो रही है डील। अगर डील हो रही होती या हो गई होती, आपको सिर्फ मियां साहब इलाज की गर्ज से लंदन जाते हुए नजर ना आते। फिर मैं आपको बता रहा हूं, फिर कई लोगों की कमर दर्द, जहाज भर भर के जाते हैं। हाँ, कमर दर्द शुरू हो जाती है, क्योंकि देखें, अगर वो डील के साथ वापस आएंगे ना इमरान खान, और वो उसमें इदारों का अप्रूवल भी शामिल होगा, 4-6 महीने। मैंने मल्टीपल लोगों से पीटीआई की बात की, और वो कहते हैं कि इमरान खान जो है वो बेशक ये कह दें कि मैंने कुछ नहीं करना, हमने तो लिस्टें बनाई हुई, हमने तो अपनी जेब में पत्थर रखे हुए, और अब ये जो हमारे साथ हो गया है इसको हम ना भुला सकते हैं, ना इसको माफ कर सकते हैं। ना ही मेरे ख्याल में इमरान खान बोल रहे हैं, ये डिपेंड करता है, पहली दफा जिंदगी भर में जेल काटी। हाँ, उसके ऊपर डिपेंड करता है। अच्छा, बीवी, उनकी बहनें, उनका भांजा। अच्छा, एक ना लड़ाई चल रही है पीटीआई के अंदर, मैं बताता हूँ ये बुशरा बीबी की क्या एंटिसिपेशन है गवर्नमेंट की, कि अब बुशरा बीबी बाहर निकली हैं। बुशरा बीबी ने 9 महीने की जेल काटी है। 9 महीने की जेल के बाद, जिन हालात से गुजरने के बाद बुशरा बीबी बाहर आएंगी, सबसे पहले तो वो कहते हैं टग ऑफ वॉर, बाहर बैठे हुए लीडर्स हैं जो पीटीआई के इस वक्त करता धरता है, कौन भाग दौड़ संभालेगा, भाग दौड़ कौन संभालेगा पीटीआई की, एक इसके ऊपर जरा टसल शुरू होगी। फिर बाहर निकलने के बाद बुशरा बीबी एंटीसिपेट गवर्नमेंट ये कर रही है कि वो पूरी सीआईडी इकट्ठी करेंगी पीटीआई के लोगों के हवाले से, अली अमीन गंडापुर, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, उसके बाद जनाब ये सारा कुछ करने के बाद कोई 5, 6, 8, 10 दिन के बाद अगर वो इमरान खान से मुलाकात करने के लिए जाती है, इमरान खान को वो जो ब्रीफ करेंगे उसकी बुनियाद पर इमरान खान जो है वो कुछ एक्शंस लेंगे, कुछ लोगों को हटाएंगे, कुछ लोगों को, हर इंटरेस्ट ग्रुप का जो विद इन द पार्टी है, जाहिर है कि हर किसी, यानी कि लोगों की लाइकिंग होती है, मफाद होता है, फिर ग्रुपिंग होती है पार्टी के अंदर, जिसको डैमेज किया होगा, जो हर्ट होगा, क्योंकि इमरान खान अगर जेल से बाहर हो ना तो ही इज द न्यूक्लियस ऑफ द पार्टी, वो तो शट अप कॉल भी दे सकते हैं, वो ये सब कुछ कर सकते हैं। लेकिन अगर बुशरा बीबी के थ्रू ये सब कुछ हो रहा होगा और इस किस्म का कोई एक्ट होगा तो एक लड़ाई और पड़ जाएगी। ये है पहली एंटिसिपेशन। दूसरा ये दावा किया जा रहा है कि ये सिर्फ बुशरा बीबी की रिहाई नहीं होगी, रिहाई आज कल 1-2 दिन में
عمران خان صاحب کی دونوں بہنیں بھی باہر آ جائیں گی. صحیح. اور نورین جو خان ہیں انہوں نے جو گفتگو کی ہے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے حوالے سے، بہنوں کے لیے حکومت یہ توقع کر رہی ہے کہ پہلے سٹیپ پہ بشرا بی بی باہر آئیں گی، وہ پشاور پہنچ گئی ہیں، وہاں پہ وہ ساری بریفنگ لے لیں گی، یہ سب کچھ ہو جائے گا. اس کے بعد بہنیں باہر آئیں گی. بہنیں جو ہیں وہ اپنا ذہن بنا چکی ہیں فلاں فلاں کے حوالے سے کہ یہ ان کا مخلص ہے، یہ رول ٹھیک نہیں ہے، اور ہماری ملاقات نہیں ہونے دی گئی، اور یہ نہیں ہونے دیا گیا وغیرہ وغیرہ. یہ سارے معاملے میں وہ ایکسپیکٹ کریں کہ علیمہ خان آئیں گی، ادھر سے بشرا بی بی ہوں گی. اب پہلے تو یہ ایک لڑائی چلے گی، کون سے لوگ جو ہیں وہ ادھر چلے جاتے ہیں ادھر چلے جاتے ہیں، جو بلاکس فارورڈ بلاکس کی اور اس کی بات کر رہے ہیں. تیسرے سٹیپ پہ کہا جا رہا ہے کہ پھر ہوں گے شاہ محمود قریشی رہا، اور ہر ایک کی رہائی کے پیچھے ایک کوسچن مارک ڈال دیا جائے گا کہ یہ ڈیل کے ذریعے باہر ہے. صحیح. اور پھر آدھے پارلیمنٹیرینز کا رخ قریشی صاحب کی طرف، کچھ کا رخ علیمہ خان کی طرف، یہ ایکسپیکٹیشن ہے حکومت کی جی. اور کچھ کا رخ ہوگا بشرا بی بی کی طرف، بات دل کرنے، لڑائی کروانے کے لیے. اور ایک اندر لڑائی مزید بڑھ جائے گی. پارٹی کے ورکر کو سمجھ نہیں آئے گی کہ ہم نے کس کی لیڈ پہ چلنا ہے، کس طرف دیکھنا ہے، ہم نے کس کے احتجاج کی کال پہ آنا ہے، کس کے اوپر نہیں آنا. ان گروپس کو آپس میں لڑوایا جائے گا. یہ حکومت کی ایکسپیکٹیشن ہے، اس وقت یہ چل رہی ہے بات. صحیح. تو اس کے بعد اس سٹیپ کے اوپر عمران خان کو منتقل کر دیا جائے گا، جہاں پر عمران خان تک ایکسیس جو ہے نا ان گروپس کا ایزی ہو سکے. اچھا. اور ود ان دا پارٹی یہ معاملہ چل رہا ہے. اچھا، عمران خان رہا نہیں ہوں گے، ہاؤس اریسٹ، لیکن ہاں ہاؤس اریسٹ ہوگا، لیکن وہاں پہ ملاقاتیں ہوں گی اور سب جیل قرار دے دیا جائے گا. باہر نہیں جا سکیں گے، یعنی کہ لوگ چلے جائیں گے، لوگ جائیں گے، لوگ جا کے ملاقات کریں گے، اپنے اپنے دکھڑے سنائیں گے. یہ حکومت کی توقع ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ جو پینسل ہے نا، یہ پینسل اس کو جب یہ جو عمران خان کو اٹھا کے کھڑے ہیں، اٹھایا ہوا عمران خان کو، تو عمران خان کا تو وزن بڑھتا جا رہا ہے، ہاتھ شل ہوتے جا رہے ہیں. اب جو ہے وہ پسینہ ٹخنوں سے بہتا ہوا جو نیچے ہے وہ ایک چھوٹا سا پونڈ بنا رہا ہے. تو اب اس کو دی ادر وے اراؤنڈ جو ہے وہ ڈیل کیا جائے. 2-3 آبجیکٹیوز ہیں جن کو وہ اچیو کرنا چاہتے ہیں. اس کی وجہ ہے، دیکھیں گریگ کسار کانگریس مین، ان کا میں ٹویٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، پھر میں آپ کو وہ پریس ریلیز بتاتا ہوں جو انہوں نے لگائی ہے اور اس میں کہا کیا گیا ہے. صحیح. پھر آپ اپنے ذہن میں رکھیں کہ جو امریکہ میں ایک بڑی تبدیلی آنی ہے لا محالہ، یہ ضرور ہے کہ پالیسی سیم نہیں رہ سکتی. یہ نہیں ہو سکتا کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا وائٹ ہاؤس کا اسپوکس پرسن، وائٹ ہاؤس کی اسپوکس پرسن، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا اسپوکس پرسن میتھیو ملر جو اسٹیٹمنٹ دیتا ہے وہی نئی ایڈمنسٹریشن کا اسپوکس پرسن بھی دے گا. یا فار دیٹ میٹر اگر کملا ہیرس بھی جیت جاتی ہیں تو وہ پوزیشن سیم نہیں ہوگی. اچھا. ہاں، وینیزویلا میں دیکھیں نا، وینیزویلا میں جو الیکشن ہوا، نکولس میڈورو کو انہوں نے 52.4 کی میجورٹی سے 28 جولائی کو اعلان کیا کہ وہ الیکشن جیت گیا، پریزیڈنٹ بن گیا. اگلے کچھ ہی وقت میں امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کا فون گیا جو اپوزیشن لیڈر ہے ایدمنڈو گونزالس کو، اسے مبارکباد دی. اس نے کہا کہ تم جیتے، ہم تمہارے ساتھ سٹینڈ کر رہے ہیں. اور پھر چند ہی گھنٹے کے بعد امریکہ نے نئی پابندیوں کا اعلان کر دیا وینیزویلا کے لیے. وینیزویلا نے تو افورڈ کر لیا نا بھائی، ان کی تو ایک ہسٹری ہے، وہ تو 2013 سے یہ سب کچھ انڈیور کرتے آ رہے ہیں جو نکولس میڈورو کی رجیم ہے. جو اور یہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ الیکشن میں ان کے کوئی صاف شفاف ہوئے تھے، دھاندلی ہوئی تھی ادھر بھی بہت ساری ٹگا کے ہوئی تھی. صحیح. لیکن ان کے پاس بھائی وہ 3 ارب بیرل کروڈ آئل ریزروز ہیں ان کے پاس. وہ ان کی جو انڈورنس ہے، ان کی جو سہنے کی سکت ہے وہ زیادہ ہے. صحیح. پاکستان اس قسم کی کوئی چیز اب وہ نہیں کر سکتا. آپ کا IMF ہو چکا ہے، اب آپ کو بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ ان کو کام رکھنا ہے. وہ رکھنے کے لیے عمران خان کا وزن اور ان لوگوں کا جیل میں رہتے ہوئے وزن برداشت کرنا مشکل ہو گیا. گریگ کسار نے ٹویٹ کیا، ٹوڈے I led over 60 members of Congress in a letter supporting human rights and democracy in Pakistan and calling for the release of political prisoners, including former Prime Minister Imran Khan. 60 سے زیادہ کانگریس مین نے خط لکھ دیا. اب اس کو کوٹ کر کے کانگریس مین بریڈ شرمن کہتے ہیں
I am proud to have joined my colleagues in urging the Biden administration to support human rights and democracy in Pakistan and calling for the release of Imran Khan and other political prisoners. Hashtag लगा के पाकिस्तान, hashtag Imran Khan लगा के Representative Barbara Lee वो लिखती हैं democracy and human rights must be protected. I am proud to join my colleagues in calling for the release of political prisoners in Pakistan and demanding accountability for those undermining democratic freedoms. Now they are saying कि जो ये सब कुछ हो रहा है उनका एहतसाब किया जाए, एहतसाब भी किया में जाए। खड़ा किया जाए। Jim McGovern, proud to join Representative Kassar and Representative Summerlee and 59 other colleagues in urging POTUS President of the United States Biden and Secretary Antony Blinken to make clear Pakistan must respect its human rights obligations and the practice of arbitrary detention and release all political prisoners of conscience. ضمیر کے قیدیوں کی جو سرنڈر نہیں کر رہے ان کی رہائی کے لیے یہ باتیں کر رہے ہیں. یہ ملٹیپل ٹویٹس ہیں, تمام کانگریس مین نے ٹویٹس کرنا شروع کر دی ہیں اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے اوپر بھی ایک جیسے کہتے ہیں نا کہ دباؤ کریٹ کیا. اب دیکھیں ایک تو یہ کہ جو ہمارے نئے چیف جسٹس ہیں یحییٰ آفریدی وہ غیر متنازع ہیں, وہ ہیرو یا ویلن کسی کے بھی نہیں ہے, لیکن اب ان کو کس نظام انصاف کا چہرہ دھونا ہے, لائک اٹ اور ناٹ. آپ کا یورپی یونین کیا پوزیشن لے رہا ہے, یون کمیٹی آن آربیٹریری ڈیٹینشن کیا پوزیشن لے رہی ہے, اقوام متحدہ, مختلف گورنمنٹس, انٹرنیشنل میڈیا, دے آر کالنگ اٹ کہ یہ ڈیو پروسیس آف لا فالو نہیں ہوا, فیئر ٹرائل نہیں ہوا, یہ سب کچھ کہہ رہے ہیں. آپ کو ان کو بتانا ہے یا یقین دلانا ہے. یہ جب ہو جائے گا تو پریشر خود بخود کم ہو جائے گا, ٹون ڈاؤن ہو جائے گا. ابھی آپ پریس ریلیز چیک کریں جو انہوں نے جاری کی ہے. کسار لیڈز 60 سے زیادہ ممبرز کانگریس کے عمران خان کی رہائی کے لیے. یہ پریس ریلیز میں کہا کیا ہے, پاکستان 2024 نیشنل اسمبلی الیکشنز saw a historical level of irregularities کے تاریخی قسم کی بے ضابطگیاں ہوئی پاکستان کے 2024 کے الیکشن میں. آج امریکی ریپرزینٹیٹو گریگ کسار, مک گورن, سمرلی اور اس کے ساتھ 59 مزید ممبران نے جو بائیڈن سے مطالبہ کیا ہے to center human rights in US policy towards Pakistan following the country's February 2024 National Assembly elections and on Pakistan's authorities to release political prisoners including former Prime Minister Imran Khan. This is the first letter from US members of Congress calling for political prisoners in Pakistan including Khan to be released. Kassar authored the letter as a follow-up. جو پہلے خطوط لکھے گئے تھے نا, یہ ذہن میں رکھے, وہ لکھے گئے تھے انتخابی دھاندلی کی تحقیقات کے لیے. اب جو خط اور پریشر ماؤنٹ ہونا شروع ہوا ہے وہ قیدیوں کی رہائی کے لیے ہوا ہے. اس کی وجہ سے دیکھیں یہ جو مومنٹم بنے گا نا, اور اس کے نیچے جو آتھرڈ بائی گریگ کسار, کو لیڈ بائی میک گورن اینڈ سمرلی اینڈ سائنڈ بائی US ریپرزینٹیٹیو. اب آپ پڑھتے جائیں ایک کے بعد ایک نام اور ایک پریشر. اب یہ میرا خیال ہے کہ جو ڈیل والی بات ہے نا, اگر ڈیل والی بات ہوتی تو عمران خان کے 3 ہفتوں میں یہ 2 ملاقاتیں ہونے کے بعد اتنی بڑی داڑھی نہ ہوتی. عمران خان تک جو ایکسیس جو ہے نہیں ہے اس وقت. ظاہر ہے کہ باربر ہوگا یا آپ کے پاس اکوپمنٹ ہوگا یا اکوپمنٹ چلانے کے لیے الیکٹریسٹی ہوگی تو آپ یہ کریں گے نا, وہ اویلیبل نہیں ہے. عمران خان جو ہے ان کے حوالے سے وہ جو تفصیلات بتائی تھی صاحبزادہ حامد رضا نے, یا پھر کل جو میرے ساتھ اب سے چند گھنٹے پہلے جو انٹرویو میں نے لگایا ہے فیصل چودھری کا, وہ مل کر آئے ہیں, ان سب نے کہانی بتائی. انہوں نے کہا کہ یہ ساری صورتحال چل رہی ہے. اب آپ اس صورتحال کو ذرا کمپیئر کریں نا کہ آپ ٹی وی نہیں چلنے دے رہے, پہلے بھی ایکسیس جو ہے وہ بی ٹی وی کا تھا, حکومتی تو بجلی بند رکھی ہے اور اخبار کا ایکسیس نہیں ہے. لوگ نہیں مل سکتے جو بتا دیں کہ جناب آپ کی بہنیں گرفتار ہو گئی ہیں, 26 میں آئینی ترمیم پاس ہو گئی ہے, 4 اکتوبر کے اس میں یہ ہوا ہے, فلاں نیا چیف جسٹس آ گیا ہے. ہاں, تو ایسی کوئی بھی چیز اگر انفارمیشن بھی نہیں پہنچنے دی جا رہی تو ان کی جو ڈیسیژن میکنگ کی پاور ہے اس کو سلب کر دیا نا. دیکھیں عمران خان سے ملاقات بھی کروا دیتے ہیں تو اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے. یعنی کتنا بڑا کسی بندے کا سپر کمپیوٹر ہو سکتا ہے کہ بھائی جب آپ خاموشی سے اکیلے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کو اس کے اوپر تھنک تھرو کرنے کا موقع نہیں ملا ہوا, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ باہر کی دنیا میں کیا چل رہا ہے, اور آل آف اے سڈن یعنی کہ آپ بالکل بلینک ہیں,
8, 10, 15 दिन کی مارا ماری والی ڈیولپمنٹس ہیں. اچانک سے آپ کی ٹیم کے کچھ لوگ پہنچتے ہیں, پہلے تو آپ خوشی ہو جاتے ہیں آپ ان سے ملنے میں, شوق 2-4 منٹ آپ کے پلیزنٹریز ایکسچینج کرنے میں, فلاں کا کیا حال ہے, فلاں کا ہے. پھر آپ نے اس کو سننا ہے, اس کو گلپ ڈاؤن کرنا ہے, آپ نے اس کو پروسیس کرنا ہے, آپ نے اس پہ مائنڈ اپلائی کرنا ہے, اور پھر آپ نے اس کے اوپر کوئی رائے دے کے کوئی فیصلے کمیونیکیٹ کرنے ہیں پارٹی کو. وہ کرنے کے لیے آپ کو وقت چاہیے نا. اگر آپ کے پاس اخبار آ رہا ہو, آپ کے پاس ٹی وی چل رہا ہو, آپ وہ تمام ڈیولپمنٹس جو ہیں وہ سوچ کے اپنا مائنڈ ایک بنا کر بیٹھے ہوتے ہیں کہ میں فلاں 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 کوشچن کروں گا, اس کا جواب ملے گا, اس کی بنیاد کے اوپر میں اپنی پارٹی کو فیصلہ کمیونیکیٹ کر دوں گا. اور ملاقات جو ہے وہ اس سے پہلے جو ہو رہی تھی, جو یعنی کہ اگر عدالت میں پروسیڈنگ چل رہی ہے تو کئی گھنٹے کی ہوتی تھی, اس دوران وکلا سے بات چیت اور یہ سب کچھ صحافیوں سے سوالات مشورت سارا ہو جاتا. تو اگر ایسی کوئی چیز نہیں ہے, تو اگر کوئی کسی کو لگتا ہے کہ یہ ڈیل ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک تو یہ ڈیل نہیں ہے, یہ بالکل وہ ظاہر ہے کہ ایک بٹا لگانے والی بات میں, اور ڈیل ہوگی. ڈیل ایسے ہوتی ہے, ڈیل وہ ہوتی ہے وہ جو جب بندہ جہاز میں بیٹھا اور تصویر آ جاتی. نہیں میاں صاحب وہ روانہ ہو گئے ہیں. نہیں, وہ والی دیکھیں نا, وہ جو پہلے والی دیکھیں آپ, تو ابھی والی کہہ رہے ہیں نا. پہلے والی جو روانگی تھی جس میں مشرف والے دور میں, ہاں, مریم نواز کی والدہ جو ہے جی, وہ سیڑھیوں سے اتر رہی تھی سامان لے کر, گفتگو کر رہی تھی, اللہ کے گھر جا رہے ہیں, وہ جو بکسے گئے تھے, اور ساتھ میں جو 14 بکسے, ساتھ میں جو باورچی گئے تھے, مشاہد حسین سید اور یہ سارے جیل میں ہی رہے تھے, باقی خود ہم روانہ ہو گئے تھے. وہ والی ہوتی ہے ڈیل نا. ڈیل تو وہ والی ہوتی ہے جب میاں صاحب کو لفٹ میں کرین کے اوپر جہاز کی سیڑھیاں چڑھنے کی بجائے ان کو وہ پہنچایا گیا. اس کے بعد وہ گئے, جو پہلی تصویر جیسے ہی جہاز محو پرواز ہوا, انگور جو ہیں وہ آپ کو سامنے ٹیبل پہ نظر آ رہے تھے, اور جا کے انہوں نے کوئی علاج کرایا نہ کچھ. وہ ہوتی ہے نا ڈیل. تو ابھی دیکھیں کہ یہ حکومت کی جو اینٹیسپیشن ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ, بشرا بی بی, بہنیں, پھر شاہ محمود, اور پھر عمران, یہ سارے ایک دوسرے سے انٹر کنیکٹڈ ہیں. ایک کا رزلٹ اچھا آئے گا تو پھر دوسرے کا رزلٹ اچھا آئے گا, تیسرا, یہ سارے اس میں وہ پلان تو یہی اپیرنٹلی لگتا ہے جو یہاں پر اس وقت شہر اقتدار میں گفتگو چل رہی ہے, بٹ اٹ کین چینج اینی ٹائم. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.